أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. آمنت بالله صدق الله العظيم. آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم کفر کرتے ہو اس ذات کا جس نے زمین کو دو دنوں میں پیدا کر دیا اور تم لوگ اس کے ہم مثل بناتے ہو، وہ تو جہانوں کو پالنے والا ہے اور اس نے اس زمین کے اندر
اس کے اوپر لنگر ڈال دیئے یعنی بھاری پہاڑ رکھ دیئے اور اس نے اس زمین کے اندر برکتیں رکھی اور اس نے اس زمین کے اندر اس زمین کے رہنے والوں کے لیے غذائیں طے کر دی چار دنوں کے اندر. یہ بات پوری ہے مانگنے والوں کے لیے پوچھنے والوں کے لیے. پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا جو دھوئیں کی شکل میں تھا تو اس نے آسمان و زمین سے کہا کہ تم چلے آؤ خوشی خوشی یا زبردستی. آسمان و زمین کہنے لگے کہ ہم خوشی خوشی آتے ہیں. پھر اس ذات نے سات آسمان بنا دیے دو دنوں کے اندر اور ہر آسمان میں اس کے حکم کی وحی بھیج دی اور ہم نے قریبی آسمان کو مزین کر دیا ہے چراغوں کے ساتھ اور اسے محفوظ بنا دیا ہے اور یہ طے کیا ہے اس ذات نے جو غالب ہے جاننے والی ہے. اگر یہ لوگ اعراض کریں تو اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہیں ڈراتا ہوں اس کڑک سے جیسا کہ قوم عاد اور قوم ثمود پر کڑک آئی تھی. جب ان کے پاس رسول آئے ان کے آگے سے بھی پیچھے سے بھی اور کہا کہ نہ عبادت کرو مگر صرف اللہ کی, وہ کہنے لگے اگر ہمارا پروردگار چاہتا تو فرشتے نازل کر دیتا تو جو کچھ وہی تم لے کر آئے ہو ہم تو اس کا انکار کرنے والے ہیں. تو جو قوم عاد تھی انہوں نے زمین میں تکبر کیا ناحق طور پر اور وہ کہنے لگے ہم سے بڑھ کر طاقت میں کون ہو سکتا ہے, کیا وہ نہیں دیکھ رہے تھے کہ جس اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے وہ ان سے زیادہ قوت رکھتا ہے. اور وہ لوگ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے تو ہم نے ان پر زوردار آندھی بھیجی منحوس دنوں کے اندر تاکہ ہم انہیں رسوائی کا عذاب چکھائیں دنیا کی زندگی میں, اور آخرت کا عذاب بہت رسوا کرنے والا ہے اور ان لوگوں کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی. باقی رہے ثمود کے لوگ تو ہم نے ان کو راستہ دکھایا تھا لیکن انہوں نے راستہ دیکھنے پر اندھے پن کو پسند کیا تو ان کو ذلت والے عذاب کی کڑک نے آ پکڑا ان اعمال کی وجہ سے جو وہ کرتے تھے. اور ہم نے نجات دی ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جو خدا سے ڈرتے تھے. یہ ہے ان آیات مبارکہ کا ترجمہ اور مفہوم جو آج کی مجلس میں تلاوت کی گئی ہیں. اور یہ سورہ حامیم السجدہ کی آیت نمبر 9 سے لے کر آیت نمبر 18 تک کی آیات ہیں جنہیں آج تلاوت کیا گیا ہے. آیت نمبر 9, 10, 11, 12 میں اللہ سبحانہ و تعالی نے زمین و آسمان کی تخلیق کا ذکر کیا ہے اور پھر اس کے بعد 13ویں آیت سے لے کر 18ویں آیت تک پرانی دو قوموں کا ذکر کیا ہے, ایک قوم عاد کا اور ایک قوم ثمود کا. تو جو شروع کی چار آیتیں ہیں 9, 10, 11, 12 ان میں اللہ سبحانہ و تعالی نے آسمانوں کا اور زمینوں کا ذکر کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے آسمان اور زمین پیدا کیے ہیں 6 دنوں کے اندر. جو آیات ہم نے پڑھی ہیں ان کے اندر فی ستیتی ایام کا لفظ تو نہیں آیا لیکن یہ لفظ جو ہے یہ قرآن مجید میں دوسری صورتوں کے اندر آیا ہے کہ خلق السماوات والارض فی ستیتی ایام ثم استوى علی العرش, الف لام میم السجدہ میں بھی آیا ہے, سورة الاعراف میں بھی آیا ہے اور دوسری کئی صورتوں کے اندر کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے آسمان و زمین کو یعنی پوری کائنات کو 6 دنوں میں پیدا کیا. جب ہم کہتے ہیں آسمان و زمین تو مراد ہے پوری کائنات.
چاہے وہ نظام شمسی ہو یا نظام شمسی سے باہر جو کہکشائیں ہیں یا جو بھی سیارے ہیں سیارچے ہیں یا جو بھی مخلوقات ہیں وہ ساری کی ساری اللہ سبحانہ وتعالی نے 6 دنوں میں پیدا کی. اور یہ قرآن مجید میں کئی جگہ یہ بات آئی ہے, اتوار پیر منگل بدھ جمعرات اور جمعہ 6 دنوں میں اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ پوری کائنات پیدا کی جس میں نظام شمسی اور سورج چاند اور زمین اور باقی تمام کائنات آسمان 7 آسمان اور کہکشائیں وغیرہ. اور بعض روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سب سے پہلے 2 دنوں کے اندر یہ زمین اور اس کے جو پورا نظام ہے وہ پیدا فرمایا, پھر اس کے بعد اللہ تعالی نے باقی کائنات پیدا فرمائی, پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی دوبارہ زمینوں کی طرف متوجہ ہوئے اور اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین کے اندر بھاری بھاری پہاڑ رکھے, زمین کے اندر طرح طرح کی معدنیات جو ہیں وہ رکھ دیں اور زمین کے اندر طرح طرح کی غذائیں رکھ دیں جو قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے کافی ہو جائیں. سمندر کے اندر نہ جانے کتنی مخلوقات ہیں, بر و بحر میں کتنی مخلوقات ہیں, کتنے کیڑے مکوڑے ہیں اور جناب کیا کیا مخلوقات ہیں, یہ ساری پیدا کی گئیں 2 دنوں کے اندر. تو شروع کے 2 دنوں میں نظام شمسی پیدا کیا گیا جو زمین سے متعلق ہے, پھر 2 دنوں کے اندر باقی کائنات پیدا کی گئی, اور پھر 2 دنوں کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے زمین کے اندر جو طرح طرح کی نعمتیں رکھی ہیں اور طرح طرح کی معدنیات رکھی ہیں اور غذاؤں کا جو نظام رکھا ہے اور جو طرح طرح کی حسین و جمیل خوفناک مخلوقات ہیں وہ پیدا کی, یہ سب کا سب 6 دنوں میں اللہ تعالی نے پیدا فرمایا. اور تمام مفسرین یہ بات لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو کن فرماتے ہیں تو چیز وجود میں آ جاتی ہے, اللہ تعالیٰ کن فرماتے ہیں چیز وجود میں آ جاتی ہے ایک ہی لمحے کے اندر. اذا اراد اللہ امرا ان یقول له کن فیکون, اللہ تعالیٰ جب کسی بھی کام کا ارادہ فرماتے ہیں تو اسے کن کہتے ہیں, ہو جا, فیکون وہ ہو جاتی ہے. اور اصل میں علم الہی میں تو پہلے سے معلوم ہے اللہ تعالیٰ کو کہ کون سی چیز جو ہے وہ کب وجود میں آئے گی, اس کا کیا خاکہ ہے, سب اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے. اس کا علم اصل میں علم غیب ہے. اس کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ ساری تفصیلات لوح محفوظ میں بھی لکھ دی ہیں جس کو ام الکتاب کہا جاتا ہے. گویا ہر چیز کا وجود علمی بھی پہلے سے موجود ہے اور وجود کتابی بھی ہے. وجود علمی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علم میں ہے کہ کون سی چیز کیسی ہوگی, کب ہوگی, کب پیدا ہوگی, کب تک باقی رہے گی. اور وجود کتابی بھی اس کا پہلے سے ہے کہ لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے. اب وجود علمی بھی پہلے سے ہے, وجود کتابی بھی ہے, صرف اتنی بات ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کن فرماتے ہیں تو جو وجود علمی اور وجود کتابی ہے اس کو وجود خارجی مل جاتا ہے اور وہ وجود میں آ جاتی ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالی نے آسمانوں اور زمینوں کو کائنات کو 6 دنوں میں پیدا کیا, اور اس میں اشارہ اس بات کی طرف کہ اگرچہ ایک لمحے میں بھی پیدا کیا جا سکتا تھا لیکن اللہ تعالی نے اپنی ربوبیت کا اظہار فرمایا ہے. اور ربوبیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ چیز کو طریقے کے ساتھ آہستہ آہستہ یا جیسا مناسب ہے ترتیب کے ساتھ اس کو وجود عطا کیا جائے اور اس کام کو پورا کیا جائے. تو جو چیز ایک لمحے میں بھی ہو سکتی تھی اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کو 6 دنوں میں پیدا کیا. اور اسی لیے اللہ تعالی کی وہ صفت قرآن مجید میں جگہ جگہ ذکر کی جاتی ہے, رب العالمین, رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین. ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں رب العالمین, اور یہاں جو آج ہم نے آیات پڑھی ہیں ان میں سے پہلی آیت کے اندر بھی یہی ہے, ذالک رب العالمین,
کہ وہ جہانوں کا پالنے والا ہے. اور رب کہتے ہیں پالنے والا, اور پالنے کا مطلب آہستہ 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 اس سے چیز آہستہ آہستہ بڑھ کر پھر وجود میں آتی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنی ربوبیت کا اظہار فرمایا ہے, اور ربوبیت کا اظہار فرماتے ہیں. بچہ ماں کے پیٹ میں آتا ہے تو کلمہ کن سے اس کا وجود ہو جاتا ہے, لیکن ماں کے پیٹ کے اندر ربوبیت کے ساتھ اس کی پرورش کی جاتی ہے. 9 مہینے جب جتنا بھی عرصہ اس نے ماں کے پیٹ میں رہنا ہو, اسی طرح جب بچہ پیدا ہوتا ہے چھوٹا سا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو پالتے ہیں, بڑھتا رہتا ہے بڑھتا رہتا ہے, یہاں تک کہ ہٹا کٹا اور جناب 6 فٹ کا جوان بن جاتا ہے. تو یہ ربوبیت ہے جس کا قدم قدم پر ظہور ہوتا ہے. اور اسی لیے مفسرین اور علماء نے لکھا کہ آدمی کو یہ کوشش نہیں کرنی چاہیے کہ پھونک ماروں اور ہو جائے. جیسے بعض لوگ کہتے ہیں بھائی پھونک مارو تو فوراً ہو جائے, تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے بھی اس طرح نہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے بھی آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ہاں ربوبیت ہے, چیز کو آہستہ آہستہ پروان چڑھایا جاتا ہے. بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس نظام شمسی کو 2 دنوں میں پیدا کیا, پھر آسمان یعنی باقی تمام کائنات کو 2 دنوں میں پیدا کیا, پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو زمین کے اندر طرح طرح کی مخلوقات حسین و جمیل بھی ہیں, خوبصورت بھی ہیں, بڑی بھی ہیں, چھوٹی بھی ہیں وہ, اور پھر زمین کے اندر معدنیات اور زمین کے اندر طرح طرح کی غذائیں, وہ ساری کے ساری باقی 2 دنوں میں رکھتی. اور یہ جو آیات ہیں جن میں آسمان اور زمین کی تخلیق کا ذکر ہے, یہ یہود کے سوال کے جواب میں نازل ہوئی تھی. یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ ہمیں بتائیے کہ آسمان اور زمین کتنے دن میں پیدا کیے گئے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ہاں تورات میں یہ بات لکھی ہوئی تھی, وہ امتحان لینا چاہتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی جگہ یہ آیات نازل کی, اور جس کا حاصل یہ ہے کہ یہ آسمان زمین کائنات 6 دنوں میں پیدا کی گئی ہیں. اب یہ جو شروع کی آیات ہیں حامیم سجدہ کی, آیت نمبر 9 سے 12 تک, اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اسی کائنات کی تخلیق کا ذکر کیا ہے, اور فرمایا قل ائنکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم انکار کرتے ہو, کیا تم کفر کرتے ہو اس اللہ کے ساتھ جس نے زمین کو پیدا کیا 2 دنوں میں. اتنی بڑی زمین ہے اور اس میں طرح طرح کی نعمتیں رکھی ہوئی ہیں. یہ ساری زمین اللہ سبحانہ و تعالی نے, اور زمین سے صرف زمین مراد نہیں بلکہ پورا نظام شمسی مراد ہے, کیونکہ زمین کو چاند کی بھی ضرورت ہے, سورج کی بھی ضرورت ہے, یہ سب چیزیں اللہ تعالی نے 2 دنوں میں پیدا کی. تو اللہ تعالی نے فرمایا قل ائنکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم کفر کرتے ہو اس اللہ کا کہ جس نے زمین کو پیدا کیا 2 دنوں میں. وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا, اور تم اس کے لیے ہم مثل بناتے ہو, اس کے لیے شریک ٹھہراتے ہو. انداد ند کو کہتے ہیں, اور ند کہتے ہیں ہم مثل کو, اور ہم مثل کا مطلب جو اسی کے مانند ہو. حالانکہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں تو خود قرآن مجید میں لیس کمثلہ شیء, اللہ جیسی تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے, وہی مالک ہے, وہی معبود حقیقی ہے. لیکن یہ جو مشرک تھے, یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بتوں کو شریک کرتے تھے کہ یہ محبت کی دیوی ہے, یہ نفرت کی دیوی ہے, یہ دولت کی دیوی ہے, نعوذ باللہ من ذلک. جیسے آج کل بھی ہندو اور بدھ مت والے اس طرح کے گمراہی اور کفر والے عقیدے رکھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا تم کفر کرتے ہو اس اللہ کا کہ جس نے زمین پیدا کی 2 دنوں میں. وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا, اور تم اللہ کے لیے ہم مثل بناتے ہو, یعنی اللہ کے لیے شریک ٹھہراتے ہو.
آگے فرمایا ذالک رب العالمین، وہ پالنے والا ہے تمام جہانوں کا، وہ پالنے والا ہے تمام جہانوں کا، جہان ایک نہیں ہے، جہان تو بہت ہیں، نظام شمسی ہے، پھر اس کے اندر نہ جانے کتنے جہان ہیں، پھر زمین ہے، اس کے اندر نہ جانے کتنے جہان ہیں، انسانوں کا جہان اور ہے، مچھلیوں کا جہان اور ہے، اور جناب جو کیڑے مکوڑوں کا جہان اور ہے، ذالک رب العالمین، اور وہ پالنے والا ہے تمام جہانوں کا، اور یہاں بھی رب پالنے والا کہ اللہ تعالی پیدا کرتا ہے، پھر پرورش کرتا ہے، پھر اپنے وقت پر اس کو اپنے پاس بلا لیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، ذالک رب العالمین، وہ پروردگار ہے تمام جہانوں کا. آگے آیت نمبر 10 میں ارشاد ہے کہ وجعل فیہا رواسی من فوقہا، کہ اللہ نے اس زمین کے اندر، زمین کے اوپر بھاری پہاڑ رکھ دیے. رواسی اصل میں کہتے ہیں لنگر کو، اور جب کوئی کشتی یا چھوٹا جہاز، بحری جہاز آپ ٹھہرانا چاہیں تو لنگر ڈالے جاتے ہیں بہت بھاری، تاکہ موجیں اس کو، جہاز کو یا کشتی کو ادھر سے ادھر نہ کر سکیں اور وہ وہیں ٹھہرا رہے. تو جب یہ زمین پیدا کی گئی تو حدیث میں آتا ہے کہ اس کی حرکت بہت تیز تھی، اور یہاں انسان کا زندہ رہنا ممکن نہیں تھا، تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے اوپر بھاری بھاری پہاڑ رکھے. اور ان کو بعض جگہوں میں جبال سے بھی اللہ تعالی نے تعبیر فرمایا ہے، اور کئی جگہوں میں رواسی فرمایا ہے، کہ جس طرح سمندر میں لنگر ڈالے جاتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالی نے اس زمین کے اندر لنگر ڈالے ہیں. ویسے بھی زمین جو اصل میں سمندر ہی ہے، چنانچہ تین حصے تو ویسے ہی سمندر ہیں، اور زمین کے نیچے سارا کا سارا پانی ہے. تو اللہ تعالی نے بڑے بڑے پہاڑ اس کے اوپر رکھ دیے تاکہ زمین کی حرکت معتدل ہو جائے اور انسانی زندگی اس پر ممکن ہو سکے. تو اللہ تعالی نے فرمایا وجعل فیہا رواسی من فوقہا، اللہ تعالی نے زمین کے اوپر، زمین میں اس کے اوپر بھاری پہاڑ رکھ دیے. رواسیہ بھاری پہاڑ رکھ دیے، من فوقہا اس کے اوپر، یعنی زمین کے اوپر رکھے ہیں اللہ تعالی نے یہ پہاڑ. آگے فرمایا وبارک فیہا، اور اللہ تعالی نے اس زمین کے اندر برکتیں رکھی ہیں، چنانچہ کہیں سونے کی کان ہے، کہیں چاندی کی کان ہے، کہیں سے پٹرول نکل رہا ہے، کہیں سے گرم پانی نکل رہا ہے، کہیں سے ٹھنڈا پانی نکل رہا ہے، طرح طرح کی کانیں ہیں، کہیں سے سنگ مرمر ہے، کہیں سنگ سرخ ہے، کہیں سنگ اسود ہے، اور نہ جانے کہیں سے پلاٹینم ہے. طرح طرح کی جو برکتیں ہیں اللہ تعالی نے اس زمین کے اندر رکھ دی ہیں. تو اس کو فرمایا وبارک فیہا، اور اللہ تعالی نے اس زمین کے اندر برکتیں رکھی. وقدر فیہا اقواتہا، اور اللہ تعالی نے اس زمین کے اندر اس کی غذائیں طے کر دی. اللہ تعالی نے زمین کے اندر اس کی غذائیں طے کر دی. اب ہم سے پہلے لوگ جو ہیں کاش کرتے چلے آ رہے ہیں، نیچے سے گندم نکل آتی ہے، کھاتے ہیں، زندہ رہتے ہیں، نیچے سے چاول نکل آتا ہے، نیچے سے مکئی نکل آتی ہے، چند دانے آپ ڈالتے ہیں اور باقی اللہ تعالی نیچے سے عطا فرما دیتے ہیں. تو قیامت تک جتنی مخلوقات آنے والی تھیں، ان سب کی غذا کا انتظام اللہ تعالی نے دو دنوں کے اندر کر دیا. وقدر فیہا اقواتہا، اور اللہ تعالی نے طے کر دیا، تقدر کا مطلب طے کر دیا کہ کون سے علاقے میں چاول ہوگا، کون سے علاقے میں گندم ہوگی، کون سے علاقے میں مکئی ہوگی، کس علاقے میں سیب ہوگا، کس علاقے میں جامن ہوگی، کس علاقے میں آم ہوگا. اور اللہ تعالی نے اس دنیا میں ساری چیزیں ایک جگہ نہیں رکھی، کچھ چیزیں ٹھنڈے علاقوں میں ہوتی ہیں، کچھ چیزیں گرم علاقوں میں ہوتی ہیں، کوئی چیز کہیں ہوتی ہے، کوئی چیز کہیں ہوتی ہے، تاکہ اس زمین کے رہنے والے سب ایک دوسرے کے محتاج ہوں. آپ کو ان کی ضرورت ہے، ان کو آپ کی ضرورت ہے. اگر کسی علاقے میں
گندم ہو رہی ہے تو وہ گندم ایکسپورٹ ہو رہی ہے، دوسرے علاقے میں چاول ہے چاول امپورٹ ہو رہا ہے، وہاں چائے ہے تو چائے درآمد کی جا رہی ہے، یہاں سے کوئی اور چیز باہر بھیجی جا رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے عجیب و غریب انتظام فرمایا کہ زمین کے اندر غذائیں رکھ دیں آنے والے تمام مخلوقات کے لیے، چاہے وہ انسان ہو چاہے وہ جانور ہو، جس کو وہ کھا سکیں۔ اس کو قرآن فرماتا ہے وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا، اور اللہ تعالیٰ نے طے کر دیا اس زمین کے اندر اس زمین کی غذاؤں کو۔ آگے قرآن کہتا ہے فی اربعتی ایام، چار دنوں کے اندر، دو دن شروع میں نظام شمسی کی تخلیق میں ہوئے، پھر اس کے بعد باقی دو دنوں میں اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر باقی برکتوں والی چیزیں اور غذاؤں والی چیزیں اور جتنی مخلوقات یہاں ہیں ان کو پیدا کیا۔ فی اربعتی ایام، چار دنوں میں، یہاں چار دنوں کا ذکر ہے، لیکن احادیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ شروع کے دو دنوں میں نظام شمسی پیدا کیا گیا، پھر اس کے بعد باقی کائنات دو دنوں کے اندر پیدا کی گئی، پھر اس کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو دحو کیا۔ اسی لیے سورہ نازعات کے اندر آتا ہے اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، آسمانوں کے پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے زمین کو دحو کیا۔ دحو کیا مطلب پھیلایا، اس کے اندر طرح طرح کے معدنیات رکھی، طرح طرح کی غذائیں اس کے اندر رکھی، اور زمین کے اندر طرح طرح کی مخلوقات پیدا کی۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا فی اربعتی ایام، چار دنوں میں، تو دو دن پہلے اور پھر دو دن باقی نظام باقی کائنات کے پیدا کرنے کے بعد۔ آگے سواء للسائلین، یہ برابر ہے سوال کرنے والوں کے لیے۔ اب اس جملے کے دو مطلب ذکر کیے گئے، ایک مطلب تو یہ ہے کہ یہ جواب برابر ہو گیا ان سوال کرنے والے یہودیوں کے بارے میں جنہوں نے تخلیق کائنات کے بارے میں سوال کیا تھا، تو سواء للسائلین جواب برابر ہو گیا پوچھنے والوں کے لیے، ایک توجیہ ایک تفسیر یہ کی گئی۔ لیکن بہت سارے علماء نے ایک اور تفسیر کی اور وہ بڑی دل کو لگتی ہے، وہ یہ ہے کہ سواء للسائلین اس کا تعلق غذاؤں سے ہے کہ یہاں کی جو زمین کی طرح طرح کی معدنیات ہیں، بارک فیہا وقدر فیہا اقواتہا، کہ زمین کی معدنیات، زمین کی غذائیں، یہ سب برابر ہیں مانگنے والوں کے لیے، برابر ہیں چاہنے والوں کے لیے، برابر ہیں طلب کرنے والوں کے لیے۔ چنانچہ جو پہلی نسلیں تھیں وہ بھی ان سے استفادہ کر رہی ہیں، آج کی نسل بھی اس سے استفادہ کر رہی ہے، آنے والی نسلیں بھی ان چیزوں کو استعمال کر رہی ہیں، مسلمان بھی استعمال کر رہے ہیں، کافر بھی استعمال کر رہے ہیں، ملحد بھی استعمال کر رہے ہیں، دہریے بھی استعمال کر رہے ہیں، نیک لوگ بھی استعمال کر رہے ہیں، برے لوگ بھی استعمال کر رہے ہیں، انسان بھی استعمال کر رہے ہیں، جانور بھی استعمال، سب کے لیے برابر ہے، دنیا سب کے لیے برابر ہے، جنت صرف مسلمانوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو برابر رکھا ہے سب کے لیے، مانگنے والوں کے لیے، جو مانگے دے دو اس کو۔ اور اس یہ جو تفسیر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمتیں برابر رکھی ہیں چاہنے والوں کے لیے، سائلین سے مراد ہیں چاہنے والے، کہ جن نعمتوں کا سوال کیا جا سکتا تھا وہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر رکھ دی ہیں۔ ایک جگہ میں قرآن نے فرمایا وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، اللہ نے تمہیں وہ ساری ساری چیزیں دی ہیں جو تم نے اللہ سے مانگی تھی۔ اب اس پر اشکال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت ساری چیزیں تو ایسی ہیں جو ہم نے اللہ سے نہیں مانگی تھی، کہ ہمیں دو ناک دے، ہمیں ناک دے دے، ہمیں آنکھیں دے دے، ہمیں کان دے دے، ہمیں چشا دے دے، ہمیں فلاں چیز، ہم نے تو نہیں مانگی یہ چیزیں، اللہ نے دی۔ تو اس کا جواب وہاں یہی لکھا ہوا ہے کہ جو تم مانگنا چاہتے تھے
یا جو مانگ سکتے تھے اللہ نے بغیر مانگے تمہیں وہ سب چیزیں دے دی. اللہ نے بغیر مانگے تمہیں وہ ٹانگیں بھی دے دی تاکہ تم چل سکو, ہاتھ بھی دے دیے پکڑ سکو, عقل بھی دے دی, اور طرح طرح کی نعمتیں اللہ تعالی نے دے دی کہ جو تم مانگنا چاہتے یا مانگ سکتے تھے وہ بغیر مانگے اللہ نے تمہیں دے دی. تو یہ ہو گیا سواء للسائلین, یہ ساری نعمتیں برابر ہیں چاہنے والوں کے لیے, مانگنے والوں کے لیے, کہ جو کچھ آدمی اس دنیا میں مانگ سکتا تھا اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے, زندگی گزارنے کے لیے, وہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر رکھ دی ہیں. چنانچہ مسلمانوں کو بھی ملتی ہیں, کافروں کو بھی ملتی ہیں, جو جانوروں کو بھی ملتی ہیں, انسانوں کو بھی ملتی ہیں, پرندوں کو بھی ملتی ہیں, درندوں کو بھی ملتی ہیں, سمندر کی مچھلیوں کو بھی ملتی ہیں. ساری غذائیں اللہ نے برابر رکھی ہیں چاہنے والوں کے لیے. آگے آیت نمبر 11 میں ارشاد ہے کہ ثم استوى الى السماء, پھر اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف متوجہ ہوا, وہی دخان, اور حال یہ تھا کہ وہ دھوئے کی شکل میں تھا, بخارات کی شکل میں تھا, یعنی ٹھوس شکل میں. آج کل سائنسدان بھی یہی کہتے ہیں, سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ جتنی کائنات ہے وہ کسی وقت بخارات کی شکل میں تھی اور پھر اس نے آہستہ آہستہ مادے کی شکل اختیار کی ہے. اب یہ لوگ اپنے کوشش سے بتا رہے ہیں, لیکن قرآن مجید نے 1400 سال پہلے یہ بات ارشاد فرما دی, ثم استوى الى السماء وهي دخان, پھر اللہ تعالی آسمان کی طرف متوجہ ہوا, یعنی باقی تمام کائنات کی طرف, وهي دخان, اور حال یہ تھا کہ وہ دھوئے کی شکل میں تھی, یعنی بخارات کی شکل میں تھی. فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها, تو اللہ نے آسمان و زمین سے کہا کہ تم دونوں آ جاؤ, یا تو خوشی سے آ جاؤ یا زبردستی آ جاؤ, خوشی سے آ جاؤ یا زبردستی آ جاؤ. یعنی اللہ تعالی نے آسمان و زمین سے کہا تم سے کام لینا ہے, اور پورا نظام ہے, وہ اس نظام میں تمہیں عمل کرنا ہے. اب چاہے خوشی خوشی عمل کرو, چاہے جناب زبردستی کرو. آسمان و زمین کہنے لگے قال اتینا طائعین, آسمان و زمین کہنے لگے ہم خوشی خوشی تیار ہیں, ہم خوشی خوشی آتے ہیں. معلوم آسمان و زمین کو عقل ہے, آسمان و زمین کو عقل ہے. جس زمین پہ ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اس زمین کو عقل ہے. چنانچہ یہ زمین جو ہے قیامت کے دن ہمارے حق میں گواہی دے گی کہ اس آدمی نے اس جگہ میں نماز پڑھی تھی, اور خدا نہ خواستہ اگر کسی جگہ میں گناہ ہوا ہو تو وہ زمین وہاں گواہی دے گی. اسی طرح ہمارے ہاتھ پاؤں یہ ساری کی ساری چیزیں گواہی دیں گی, جیسا کہ انشاءاللہ اگلے درس میں بات آنے والی ہے. اس کائنات کی ہر چیز کے اندر تھوڑی بہت حیات ہے, ہر چیز کے اندر حیات ہے, ہر چیز کے اندر حیات. لوگ تو کہتے ہیں پتھر ہی سب پتھر ہی پتھر ہے, حالانکہ پتھروں کے اندر بھی حیات ہے, حالانکہ پتھروں کے اندر بھی حیات ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں مکہ میں اس پتھر کو پہچانتا ہوں جو مجھے سلام کیا کرتا تھا. اور ایک مرتبہ آپ احد پہاڑ پر تشریف لے گئے تو آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق, عمر فاروق, عثمان غنی تھے, تو وہ پہاڑ ہلنے لگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسکن یا احد, آپ نے اپنا پاؤں پہاڑ کے اوپر مارا اور کہا اسکن یا احد, فانما علیک نبی او صدیق او شہید, اے پہاڑ پرسکون ہو جا کیونکہ تیرے اوپر یا نبی ہے یا صدیق ہے یا شہید ہے. معلوم ہوا کہ آپ نے پہاڑ سے خطاب کیا. تو جو چیزیں ہمیں بے جان نظر آتی ہیں وہ حقیقت میں بے جان نہیں ہیں, ان کے اندر روح ہے, اس کے اندر احساس ہے, اور وہ ساری چیزیں ان میں ایسے آلات موجود ہیں کہ وہ سب ریکارڈ کر رہے ہیں. چنانچہ قیامت کے دن ہر چیز پھر اچھائی کی بھی گواہی دے گی, برائی کی بھی گواہی دے گی. تو یہاں اللہ سبحانہ و تعالی نے آیت نمبر 11 میں یہ بات فرمائی کہ
ثم استوى الى السماء وهي دخان کہ اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف متوجہ ہوا جو دھوئے کی شکل میں تھا فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها اور اللہ نے آسمان و زمین سے کہا خوشی خوشی آ جاؤ یا زبردستی آ جاؤ قالتا اتینا طائعین وہ دونوں کہنے لگے یعنی آسمان و زمین کہنے لگے ہم خوشی خوشی آ گئے ہیں ہم خوشی خوشی آ گئے ہیں یعنی ہم آپ کے احکام پر عمل کریں گے جس طرح آپ فرمائیں گے آگے آیت نمبر 12 میں ارشاد ہے فَقَضَاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ تو اللہ تعالیٰ نے 7 آسمانوں کو بنایا 2 دنوں کے اندر وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا اور ہر آسمان میں جو حکم دینا تھا وہ حکم اس کو دے دیا 7 آسمان ہیں ہر آسمان کا اپنا کوئی نظام ہے وہ جو حکم ہر آسمان کو دینا تھا وہ دے دیا فَقَضَاهُنَّ 7 سَمَاوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ تو اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان بنائے 2 دنوں کے اندر وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا اور اللہ تعالیٰ نے ہر آسمان میں اس کے حکم کی وحی کر دی وَزَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا اور قریب والے آسمان کو ہم نے مزین کر دیا بِمَصَابِيحَ چراغوں کے ساتھ قریب کا جو آسمان ہمیں نظر آتا ہے اس میں ستارے ہی ستارے نظر آتے ہیں تو اس ستاروں کے ساتھ ہم نے اس کو مزین کر دیا وَحِفْظَا اور ہم نے اس کو محفوظ کیا پورا نظام نظام شمسی آسمان زمین کائنات اس طرح محفوظ بنائی گئی ہے کہ ہر چیز ایک خاص زاویے کے ساتھ ایک خاص حرکت کے ساتھ اپنے کام میں مصروف ہے جس میں کوئی خلل کبھی نہیں آتا وَزَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَحِفْظَا اور ہم نے قریبی آسمان کو مزین کر دیا چراغوں کے ساتھ اور ہم نے ان سب کو محفوظ بنایا وَحَفِظْنَاهَا حِفْظًا حَفِظْنَاهَا حِفْظًا یہ حِفْظًا مفعول مطلق ہے فعل اس کا محذوف ہے ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ اور یہ طے کیا ہے اس ذات نے جو غالب ہے جاننے والی ہے یہ تو آیت نمبر 12 تک تخلیق کا ذکر ہو گیا اب آگے آیت نمبر 13 سے لے کر آیت نمبر 18 تک اللہ تعالیٰ نے قوم عاد اور قوم ثمود کا ذکر کیا ہے اور مشرکین مکہ سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ اے مشرکین مکہ تم اس قرآن سے اعراض کر رہے ہو اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں کو نہیں ماننا چاہتے تم سے پہلے بھی بڑی بڑی قومیں گزری ہیں جو تم سے زیادہ طاقتور تھی تم سے زیادہ باصلاحیت تھی لیکن ان کی قوت ان کی صلاحیت کسی کام نہ آئی اور جب اللہ کا عذاب آیا تو وہ ملیا میٹ ہو گئے قرآن مجید کی اس آیت نمبر 13 میں فرمایا گیا فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ اگر یہ مشرکین مکہ اعراض کریں اگر یہ کافر اعراض کریں یعنی منہ موڑے فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ تو اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہیں ڈرا دیا ہے صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ ایک کڑک سے جیسا کہ قوم عاد اور قوم ثمود کی کڑک تھی صاعقہ کہتے ہیں کڑک کو آپ نے کبھی بجلی چمکتی بھی دیکھی ہوگی آواز آتی ہے اور خوفناک آواز کے ساتھ کبھی کبھار بجلی گر بھی جاتی ہے وہ جو بجلی گرتی ہے اسے صاعقہ کہتے ہیں اور منٹوں سیکنڈوں میں منٹوں میں بھی نہیں سیکنڈوں میں وہ اوپر سے نیچے آتی ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ اگر تم لوگ اعراض کرو گے تو قوم عاد اور قوم ثمود پر جس طرح ناگہانی اچانک عذاب آیا تھا کڑک کی شکل میں اللہ کے عذاب اسی طرح تمہارے اوپر بھی آ سکتا ہے فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ اگر یہ لوگ اعراض کریں تو اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں نے تمہیں ڈرا دیا ہے اس ناگہانی آفت سے جیسا کہ عذاب آیا تھا قوم عاد پر اور ثمود پر
اِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ, جب ان کے پاس رسول آئے آگے سے بھی اور پیچھے سے بھی. آگے اور پیچھے کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ رسول نے سامنے سے بھی ان کو ڈرایا جب وہ منہ موڑ کر جانے لگے, پھر پیچھے سے بھی ڈرایا. تو رسول ان کے پاس آئے آگے سے بھی پیچھے سے بھی, ہر طریقے سے ان کو سمجھانے کی کوشش کی. اور اس کا دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رسول آئے آگے اور پیچھے سے, ایک رسول گیا دوسرا آیا, دوسرا چلا گیا تیسرا آیا. چنانچہ حدیث سے معلوم ہوتا ہے 124,000 انبیاء اکرام علیہ السلام دنیا میں آئے ہیں اور سب آ کر دین پہنچاتے رہے ہیں. اِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ, جب رسول ان کے پاس پہنچے ان کے سامنے سے اور ان کے پیچھے سے. اللہ تعبدوا الا اللہ, کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو. قالوا لو شاء ربنا, وہ کہنے لگے کہ اگر ہمارا پروردگار چاہتا, لانزل ملائکتا, تو فرشتے نازل کر دیتا. اگر ہمارا پروردگار چاہتا فرشتہ نازل کر دیتا. یہ وہ ذہنیت ہے جو آج بھی ہے اور پہلے بھی تھی کہ جی فرشتہ آنا چاہیے, فرشتہ آنا چاہیے. جی ہم انسان کی پیروی نہیں کریں, فرشتہ ہونا چاہیے. ارے بھائی فرشتے کی کیسے پیروی ہو سکتی ہے, جتنے انبیاء کرام السلام آئے سب بشر تھے, سب انسان تھے. انسان انسان کی پیروی کر سکتا ہے, انسان فرشتے کی پیروی نہیں کر سکتا. تو قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ جب ان کے پاس رسول آئے, قالوا لو شاء ربنا لانزل ملائکتا, تو وہ کہنے لگے کہ اگر ہمارا پروردگار چاہتا تو فرشتہ نازل کر دیتا, اور چونکہ اس نے نازل نہیں کیا, فَإِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ, تو جس وحی کو دے کر تمہیں بھیجا گیا ہے ہم اس کا انکار کرتے ہیں, جس وحی کو دے کر تمہیں بھیجا گیا ہے ہم اس کا انکار کرتے ہیں. آگے قرآن کہتا ہے, فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ, جو قوم عاد کے لوگ تھے انہوں نے زمین میں تکبر کیا ناحق طور پر. وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً, اور قوم عاد کے لوگ کہنے لگے ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے, ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے. اور احادیث سے اور تاریخ سے معلوم ہوتا ہے کہ روئے زمین پہ جتنی قومیں آئی ہیں ان میں سب سے زیادہ مضبوط اور طاقتور لوگ جو تھے وہ قوم عاد کے لوگ تھے. تو انہوں نے کہا من اشد منا قوہ, ہم سے بڑھ کر کس کی طاقت ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اولم یروا ان اللہ الذی خلقہم ہو اشد منہم قوہ, کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ جس اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے وہ اللہ ان سے زیادہ طاقتور ہے. وہ اگر اپنی طاقت پہ ناز کرتے ہیں تو کیا خود پیدا ہو گئے ہیں, کیا ان کی ماں اور باپ نے خود پیدا کیا ہے؟ ماں کو تو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ پیٹ میں لڑکا ہے یا لڑکی ہے, پیدا کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہے. کیا ان لوگوں نے یہ بات نہیں دیکھی, ان اللہ الذی خلقہم ہو اشد منہم قوہ, کہ وہ اللہ جس نے انہیں پیدا کیا وہ ان سے زیادہ طاقت والا ہے. وکانوا بآیاتنا یجحدون, اور وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے. فارسلنا علیہم ریحا صرصرا, ہم نے ان پر خوفناک آندھی بھیجی. سرسر کہتے ہیں اس آندھی کو جس میں ہوا ہو بہت اور آواز ہو, خوفناک آواز, اور چیزوں کو اڑا کے لکھتے. فارسلنا علیہم ریحا صرصرا, تو ہم نے ان پر قوم عاد کے لوگوں پر خوفناک آندھی بھیجی. فی ایام نحسات, منحوس دنوں میں. وہ منحوس دن 8 دن تھے, جیسا کہ سورة الحاقہ میں آتا ہے, سمانیتا ایام سبعتا ایام جزاک اللہ سبع لیال و سمانیتا ایام حسوما, تو 7 راتیں 8 دن مسلسل وہ آندھی چلتی رہی, چھتیں اڑ گئیں, لوگ جو ہیں گر گر کر ایک دوسرے پر تباہ ہو گئے. تو قرآن کہتا ہے فی ایام نحسات, منحوس دنوں میں. اور عجیب بات ہے کہ وہ عذاب شروع ہوا
اور جیسا کہ قرآن مجید کی آیت انہوں نے ہمیں سنائی کہ وہ سات راتیں تھیں، آٹھ دن تھے، تو بدھ سے شروع ہوا اور بدھ کے دن ختم ہوا، معلوم ہوا کہ وہ ان کے لیے منحوس تھے، ہمارے لیے منحوس نہیں ہے۔ اسی لیے جس کا آدمی پر عذاب آ رہا ہے اس کے لیے تو وہ دن اور وہ وقت منحوس ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ دوسرے آدمی کے لیے مبارک ہو۔ اس کو قرآن کہتا ہے فی ایام نحسات، منحوس دنوں میں، لنذیقہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، تاکہ ہم انہیں دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب چکھا سکیں۔ والعذاب الآخرت اخزا، اور آخرت کا عذاب زیادہ رسوا کرنے والا ہے۔ وہم لا ينصرون، اور ان کی کہیں مدد نہیں کی گئی، نہیں مدد کی جائے گی۔ آگے آیت نمبر 17 میں قوم سمود کا ذکر ہے، فرمایا واما سمود فہدیناہم، قوم سمود کو ہم نے راستہ دکھایا، واما سمود فہدیناہم، قوم سمود کو ہم نے ہدایت کا راستہ دکھایا، فاستحب العمى على الهدى، تو انہوں نے راستہ دیکھنے کے بجائے اندھے پن کو محبوب سمجھا، فاستحب العمى على الهدى، تو انہوں نے اندھے پن کو ہدایت پر پسند کیا، فاخذتهم صاعقة العذاب الهون، تو ان کو ذلت والے عذاب کی کڑک نے پکڑ لیا، کڑک سے مراد ہے اچانک، فاخذتهم صاعقة العذاب الهون، تو ذلت والے اچانک عذاب نے ان کو پکڑ لیا، بما كانوا يكسبون، ان کاموں کی وجہ سے جو وہ کیا کرتے تھے۔ تو آیت نمبر 17 میں فرمایا گیا کہ قوم سمود جو ہے ہم نے ان کو ہدایت دی تھی، یعنی ان کو راستہ دکھایا تھا کہ یہ راستہ جنت کو جا رہا ہے، یہ راستہ جہنم کو جا رہا ہے، لیکن فاستحب العمى على الهدى، انہوں نے راستہ دیکھنے کے بجائے اندھے پن کو پسند کیا، جنت والے راستے کو اختیار نہیں کیا، اندھے بن گئے، جہنم کی طرف چلے گئے، فاستحب العمى على الهدى، تو انہوں نے راستہ دیکھنے پر اندھے پن کو پسند کیا، فاخذتهم صاعقة العذاب الهون، تو ذلت والے اچانک عذاب نے ان کو پکڑ لیا، بما كانوا يكسبون، ان اعمال کی وجہ سے وہ جو وہ کرتے تھے۔ آخری آیت میں ارشاد ہے، آج کی آخری آیت میں، کہ یہ تو قوم عاد اور قوم سمود کے کافروں پر عذاب آیا، لیکن وَنَجَّيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا، ہم نے ان لوگوں کو نجات دے دی جو ایمان لائے، وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اور جو خدا سے ڈرتے تھے، جو لوگ ایمان لائے اور جو خدا سے ڈرتے تھے ہم نے ان کو نجات دے دی۔ ترجمہ ایک مرتبہ پھر سن لیجئے، کیا تم انکار کرو گے اس اللہ، کیا تم انکار کر رہے ہو اس اللہ کا جس نے زمین کو پیدا کیا دو دنوں میں، اور تم اللہ کے لیے ہم مثل بناتے ہو، وہ تو جہانوں کا پالنے والا ہے، اور اس نے زمین کے اوپر لنگر ڈال دیے، اور زمین کے اندر برکتیں رکھیں، اور زمین کے اندر ان کی غذائیں طے کر دیں، اور یہ سب کام کیے چار دنوں میں، اور یہ نعمتیں برابر ہیں سب چاہنے والوں کے لیے۔ پھر اللہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا جو دھوئیں کی شکل میں تھا، تو اللہ نے آسمان و زمین سے کہا کہ خوشی خوشی آ جاؤ یا زبردستی آ جاؤ، وہ دونوں کہنے لگے ہم خوشی خوشی آتے ہیں۔ پھر اللہ نے سات آسمان بنائے دو دنوں میں، اور ہر آسمان کے اندر اس کا حکم بھیج دیا، اور ہم نے قریبی آسمان کو مزین کیا ہے چراغوں کے ساتھ، اور ہم نے اس کو محفوظ بنایا ہے، اور یہ طے کیا ہے اس ذات نے جو غالب ہے جاننے والی ہے۔ اگر یہ لوگ اعراض کریں تو اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہیں ڈراتا ہوں اس کڑک سے جیسا کہ عذاب آیا تھا قوم عاد اور سمود پر، جب ان کے پاس رسول پہنچے آگے بھی پیچھے بھی، اور یہ کہا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو، تو وہ کہنے لگے کہ اگر ہمارا پروردگار چاہتا تو فرشتہ نازل کر لیتا، تو جو کچھ تم وہی لے کر آئے ہو ہم تو اس کا انکار کرنے والے ہیں۔
باقی رہے عاد کے لوگ، قوم عاد کے لوگ، انہوں نے زمین میں ناحق تکبر کیا اور وہ کہنے لگے ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے؟ کیا انہوں نے یہ بات نہیں دیکھی کہ جس اللہ نے انہیں پیدا کیا وہ ان سے زیادہ طاقتور ہے؟ اور وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے، تو ہم نے ان پر تیز آندھی بھیجی منحوس دنوں میں تاکہ ہم ان کو رسوائی کا عذاب چکھائیں دنیا کی زندگی میں، اور آخرت کا عذاب زیادہ رسوا کرنے والا ہے، اور ان لوگوں کی مدد نہیں کی جاتی۔ باقی رہے قوم سمود کے لوگ، تو ہم نے ان کو راستہ دکھایا تھا لیکن انہوں نے ہدایت پر اندھے پن کو پسند کیا، تو ان کو اچانک ذلت والے عذاب نے آ پکڑا ان کاموں کی وجہ سے جو وہ کرتے تھے، اور ہم نے نجات دی ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جو خدا سے ڈرتے تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ تعالی قبول فرمائے، جزاکو۔ وقت ہے، چلو۔ یا اللہ یا ارحم الراحمین، ہمارے اس بیٹھنے کو قبول فرما۔ یا اللہ میرا بیٹا اس دنیا سے چلا گیا، اور بھی جو ہمارے رشتے دار دنیا سے چلے گئے، یا اللہ ان کی کامل مغفرت فرما، انہیں وہاں کی راحت نصیب فرما۔ یا اللہ ہماری بھی دنیا اچھی فرما، آخرت بھی اچھی فرما، دنیا میں بھی عافیت عطا فرما، آخرت میں بھی عافیت عطا فرما۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين برحمتك يا رب۔